مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ ہمارے ہاں شدید ترین سردی میں درجہ حرارت منفی کے قریب ہی جاتا ہے اور ہمارے دانت سے دانت بجنے لگتے ہیں، لیکن آج ہم آپ کو روس کے ایک ایسے شہر کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جہاں اتنی سردی پڑتی ہے کہ سن کر ہی آپ کو سردی لگنے لگ جائے گی۔ ویب سائٹ دی ویدر کے مطابق یہ روس کا شہر اویمیاکون ہے جسے دنیا کا سرد ترین آباد علاقہ قرار دیا گیا ہے۔ یہاں اوسط درجہ حرارت منفی 50 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ اس شہر میں 1924 میں 71.2 ڈگری سینٹی گریڈ درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا تھا، جو کسی بھی آباد علاقے میں اب تک کا سب سے زیادہ درجہ حرارت ہے۔ فوٹوگرافر ایموس نے رواں سال اس علاقے کی سیاحت کی اور ایسی باتیں دنیا کو بتائیں اور تصاویر کے ذریعے دکھائیں کہ ہر دیکھنے والا دنگ رہ گیا۔ ایموس نے بتایا ہے کہ یہاں آپ چشمہ پہن کر باہر نہیں نکل سکتے کیونکہ سردی کی شدت کی وجہ سے چشمہ پہننے والے کے جسم کے ساتھ جم جاتا ہے، اور یہ یہاں کے مقامی لوگوں کے مسائل کی ایک چھوٹی سی مثال ہے۔ یہاں چونکہ پانی نہیں بہہ سکتا اور فوراً سے یہ منجمد ہو جاتا ہے، لہٰذا یہاں گھروں میں ٹوائلٹ نہیں بنائے جاتے اور لوگ اس مقصد کے لیے آبادی سے باہر کا رخ کرتے ہیں۔ شدید سردی کی وجہ سے یہاں مر جانے والوں کے لیے قبر کھودنا بھی انتہائی دشوار گزار ہوتا ہے۔ جس جگہ انہیں قبر کھودنی ہوتی ہے وہاں پہلے لکڑیاں رکھ کر انہیں آگ لگائی جاتی ہے اور برف پگھلا کر زمین گرم کی جاتی ہے، پھر کہیں جا کر قبر کھدائی ہوتی ہے۔ یہاں گھر کے اندر بنی گیراج میں بھی ہیٹر لگایا جاتا ہے، ورنہ اگلی صبح گاڑی سٹارٹ ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جو گاڑی گیراج سے باہر کھڑی کرنی پڑ جائے اسے پھر ساری رات سٹارٹ ہی کھڑے رہنا دیا جاتا ہے۔ یہاں کے لوگ گوشت کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں، اس کی وجہ یہاں فصلوں کا نہ اگنا ہے، اور شدید سرد موسم میں جسم کو گرم رکھنا بھی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔